آج آپ کے سامنے سنگم مووی کا ایک بہترین نغمہ, یہ میرا پریم پتر سن کر پڑھ کر. یہ مووی میں کون کلاکار تھے؟ راجیندر کمار, جن کو جوبلی کمار کہا جاتا ہے, سپر اسٹار راج کپور ویجنتی مالا. مووی سنگم, اچھا سنگم بہت پرسدھ مووی تھی, یاد آ گیا. تو آج کے فنکار جن کا آج برتھ ڈے ہے, آج آپ کو بہترین نغمہ سنائیں گے, یہ میرا پریم پتر پڑھ کر. اور یہ کیک سجا ہوا ہے, کیک یہ لیجیے, تھوڑا پاس میں. اس خط میں لکھوں یہ میرا پریم پتر پڑھ رہے کہ تم ناراض نہ ہونا, کہ تم میری زندگی ہو, کہ تم میری زندگی. یہ میرا پریم پتر پڑھ رہے بہت اچھے, تالیاں تالیاں, بہت اچھے, بہترین.